بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین۔ ڈویژنل کمشنر فیصل آباد عشرت علی، آر پی او راجہ رفعت مختار اور پاک آرمی کے اعلیٰ افسران نے ڈپٹی کمشنر آفس میں قائم ضلعی محرم کنٹرول روم کا خصوصی دورہ کیا۔ ہمارے جنرل رپورٹر سعید اقبال کے مطابق اس دورے کے دوران ڈپٹی کمشنر محمد علی نے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا کہ کنٹرول روم میں 238 ہائی ٹیک جدید سی سی ٹی وی کیمروں کے ذریعے مختلف اہم جلوسوں و مجالس کے حفاظتی و انتظامی امور کی نگرانی کی جا رہی ہے، جو ہوم ڈپارٹمنٹ پنجاب اور ضلعی پولیس کے کنٹرول روم سے بھی منسلک ہیں۔ ڈویژنل کمشنر، آر پی او اور آرمی افسران نے نقشوں اور چارٹس کی مدد سے محرم جلوسوں اور مجالس کے روٹس پر حفاظتی و انتظامی امور اور ڈیوٹی کا روسٹر بھی چیک کیا۔ انہوں نے کہا کہ محرم الحرام کے تمام تر انتظامات کی مسلسل مانیٹرنگ جاری رکھی جائے، اس سلسلے میں متعلقہ محکمے اپنی ذمہ داریاں کما حق ہو ادا کریں۔ انہوں نے سٹاف کی ڈیوٹیز کو بھی چیک کیا اور ان سے ذمہ داریوں کے بارے میں دریافت کیا۔ انہوں نے اس موقع پر ہدایات جاری کی کہ انتظامی معاملات کے بارے میں موصول ہونے والی ہر شکایت پر فوری رد عمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے مسئلے کے بلا تاخیر ازالہ کے لیے متعلقہ محکمے کو متحرک کریں۔ انہوں نے اس موقع پر تاکید کی کہ مختلف ٹی وی چینلز کی رپورٹس پر بھی نظر رکھیں اور ضلع فیصل آباد سے متعلق کسی بھی انتظامی خامی یا قابل نوٹس امر کے بارے میں رپورٹ سے فوری آگاہ کریں تاکہ جلد اصلاح ہو سکے۔ ڈپٹی کمشنر نے ضلعی انتظامیہ کی طرف سے یوم عاشور کے انتظامی و حفاظتی امور سے بھی انہیں آگاہ کیا۔